أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. مختصر سی میری کہانی ہے جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے، اور جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا، جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا، بس وہی میری زندگانی ہے. اب میں اس محفل کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کرتا ہوں. میں دعوت دینا چاہوں گا محمد آصف طاہری کو کہ وہ آئیں اور اس محفل کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنة آمنت بالله صدق الله العظيم.